السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین، آج میں آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام کو، پیغمبر اسلام کو اس دنیا کے اندر کیوں بھیجا؟ کیا مقصد تھا کہ اللہ رب العالمین نے اس دنیا کے اندر انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا؟ اگر آپ کو اس کے متعلق نہیں معلوم تو آپ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے. آئیے شروع کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام کو اس دنیا کے اندر کیوں مبعوث فرمایا. یہ توحید کے متعلق 10th ویڈیو ہے. اس سے پہلے کے ویڈیو اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوا ہے، آپ وہاں سے جا کر دیکھ سکتے ہیں. سوال ہے کہ اللہ نے انبیاء کرام علیہم السلام کو کس مقصد کے لیے مبعوث فرمایا؟ کیا پرپس تھا اللہ رب العالمین کا اس دنیا کے اندر بھیجنے کا؟ جواب ہے کہ اللہ کریم نے انبیاء کرام علیہم السلام کو اس دنیا کے اندر اس لیے مبعوث فرمایا تاکہ لوگوں کو عبادت باری تعالیٰ کی دعوت دیں اور اس کی ذات بابرکت سے شرک کی نفی کریں. اللہ کریم فرماتے ہیں وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور تحقیق ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا تاکہ وہ اللہ کی عبادت کریں اور طاغوت سے بچیں. اب یہ طاغوت کیا چیز ہے؟ طاغوت کہتے ہیں کہ شیطانی مراد، یعنی اس سے مراد ہے شیطان جو غیر اللہ کی عبادت کی طرف دعوت دیتا ہے. اسی طرح شریعت کے مخالف حکمران کو بھی طاغوت کہا گیا ہے، یعنی جو شریعت اسلام کے مخالف حکمران ہیں، حکومت کرنے والے لیڈران ہیں، ان کو بھی طاغوت سے تعبیر کیا گیا ہے جو اللہ کی شریعت کے فیصلے اور اوامر کو ہی نفاذ نہیں کرتا. حدیث نبی ہے والانبیاء اخوة ودینہم واحد، کہ تمام کے تمام انبیاء کرام آپس میں بھائی بھائی ہیں اور ان کا دین صرف اور صرف ایک ہی ہے. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، حدیث نمبر 3443. معلوم ہوا کہ تمام انبیاء کرام صرف ایک ہی دعوت یعنی توحید کو لے کر اس دنیا میں آئے، اور یہ کہ اللہ تعالی اکیلے کی عبادت کریں اور غیر اللہ کی عبادت سے بچیں. یہی پرپس تھا انبیاء کرام کو اس دنیا کے اندر بھیجنے کا کہ صرف اور صرف ہم اللہ ہی کی عبادت کریں، ہمیں اللہ ہی کی عبادت کی طرف بلائیں. تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو آپ انہیں لائک کرنا، شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں. اور ہاں، چینل کو اگر آپ سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے سبسکرائب کر لیں. اور اگر آپ ہمارے دینی اسلامک ویڈیو آپ سب سے پہلے دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ جب بھی میں آپ کو چینل کے اندر کوئی ویڈیو ڈالوں تو آپ کو فوراً مل جایا کرے. تو پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.